قومی سلیکشن کمیٹی نے چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی محسن نقوی اور کپتان بابر اعظم اور کوچز سے مشاورت کے بعد ٹیم کا نائب کپتان فائنل کر دیا. ذرائع کا دعویٰ ہے کہ قومی سلیکشن کمیٹی اور کپتان نے کوچز کی مشاورت سے نائب کپتان محمد رضوان کو مقرر کرنے کا فیصلہ کیا. شاداب خان کو نائب کپتانی سے ہٹانے کے بعد شاہین شاہ آفریدی کا نائب بھی محمد رضوان کو بنایا گیا تھا. قومی سلیکشن کمیٹی نے چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی محسن نقوی اور کپتان بابر اعظم اور کوچز سے مشاورت کے بعد ٹیم کا نائب کپتان فائنل کر دیا. ذرائع کا دعویٰ ہے کہ قومی سلیکشن کمیٹی اور کپتان نے کوچز کی مشاورت سے نائب کپتان محمد رضوان کو مقرر کرنے کا فیصلہ کیا ہے. شاداب خان کو نائب کپتانی سے ہٹانے کے بعد شاہین شاہ آفریدی کو ذرائع کا کہنا ہے کہ محمد رضوان کے نام پر سلیکشن کمیٹی کپتان کوچز اور چیئرمین پی سی بی نے رضامندی ظاہر کی. ذرائع نے بتایا کہ محمد رضوان نیوزی لینڈ سیریز میں اور آئندہ سیریز کے لیے بھی بابر اعظم کے نائب ہوں گے. سلیکشن کمیٹی کپتان اور کوچز کی میٹنگ اسلام آباد کے نجی ہوٹل میں ہوئی جس میں نائب کپتان کے لیے محمد رضوان کا نام فائنل کیا گیا.